अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम अलवक़्फ़ अला अवाखिर कलिमात की आखिर पर वक्फ की कैफियत को जानेंगे। कलिमातुल क़ुरआनी के आखिरी हर्फ पर वक्फ की कैफियत यानी अ, जब हम आखिरी हर्फ पर वक्फ करते हैं वो कैसे वक्फ किया जाएगा। तो उसके लिए हम सबसे पहले जानते हैं कि किस किस्म के वकूफ़ होते हैं। तो कलिमात कुरानी के आखिरी हरूफ दो तरह के होते हैं। जब उनके ऊपर वक्फ किया जाएगा तो दो तरीके के आपको हरूफ मिलेंगे। एक होकर होता है मुअत्तल और एक होता है सहीह। आप जानते हैं कि मुअत्तल होता क्या है। अगर कलिमे का आखिरी हर्फ हर्फ मद यानी अलिफ साकिना क़ब्लहा मफ्तू, वाव साकिना क़ब्लहा मक़ूम, या साकिना क़ब्लहा मकसूर, इन तीनों में से कोई भी हर्फ मद आ जाए तो उनमें से कोई भी हर्फ हो तो इस आखिर को यानी इस आखिर के वक्त को हम मुअत्तल कहेंगे। ये मुअत्तल वक्त होगा। ऐसे हर्फ हुरूफ की हालत वक्त में हालत वसल की तरह दो हरकत खींच कर पढ़ा जाता है। अगर आपको मुअत्तल हुरूफ मिलते हैं और आप वहाँ वक्फ कर रहे हैं तो आपको दो हरकत ही पढ़ना है आपको। यानी जैसे वसलन आप पढ़ते हैं वक्फन भी वैसे ही पढ़ेंगे। जैसे दना अगर आप वसलन पढ़ेंगे तो ऐसे ही पढ़ेंगे, और जब आप इसके ऊपर वक्फ कर रहे हैं यू चूज टू वक्फ हियर, आप उसको स्टॉप करना चाहते हैं तो आप उसको वैसे ही अदा करेंगे। दना फतदल्ला। अगर आप वसल में पढ़ें तो ऐसा ही पढ़ा जाएगा, और अगर वक्फ करना चाहें तो फतदल्ला ही पढ़ा जाएगा। बस दो हरकत लंबा करके आप इसको स्टॉप कर देंगे। अब दूसरे वक्त देखते हैं कि दूसरी तरीके का वक्त कैसे होता है। वो होता है सही हरूफ के ऊपर। अगर कलिमा का आखिरी हर्फ हर्फ मद में से ना हो, यानी तीनों हरूफ मद्दा अलिफ वाव और या में से ना हो, तो ऐसे आखिर को सही कहते हैं। ये वक्त क्या होगा? सही होगा। ऐसे हरूफ मुतहर्रिक साकिन या साकिन होते हैं। जब आप वक्फ करेंगे या तो आपको क्या सिचुएशन मिलेगी कि वो हर्फ मुतहर्रिक है या वो साकिन है। तो ऐसे हरूफ को हालत वक्त में आर्जी सुकून या असली सुकून से पढ़ा जाएगा। ये देखिए, यहाँ यहाँ आपको सुकून ही मिल रहा है तो उसको वैसे ही सुकून के साथ पढ़ लेंगे। फहद्दिस व और दूसरा क्या है? सराइरा। आपको यहाँ फतहा मिल रही है तो आप इसको टेम्पररी सुकून देंगे, और टेम्पररी सुकून के साथ ये आरजी वक्फ आरत सुकून हो जाएगा। अस्सराइर फहद्दिस अस्सराइर। तो आपको सुकून के साथ भी उन्होंने बता दिया कि आप कैसे वक्फ करेंगे, और ये वक्फ सही है। और अगर मुतहर्रिका हुरूफ हों तो उनको कैसे वक्फ किया जाएगा। तो ये दोनों सही की कैटेगरी में आएंगे। लेकिन अगर मत लेटर के साथ के ऊपर आप वक्फ करते हैं तो वो मुअत्तल होता है और उसको टू हरकत लॉन्ग करते हैं। लेकिन सही के साथ मामला फर्क है। कलामात के आखिर में सही हुरूफ पर वक्फ की कैफियत हमने दो स्टॉप्स देखे, या तो मुअत्तल हो सकता है या सही हो सकता है। अब हम सही कलिमात के पर वक्फ की कैफियत देखते हैं कि उनके ऊपर किस किस तरीके से वक्फ किया जा सकता है। सही कलिमात वाले सही आखिर वाले कलिमात पर वक्फ के तरीके मुदज्जल हैं। यानी सही आखिर वाले कलिमात, सही क्या क्या मतलब है? जो मद लेटर्स ना हो, मद लेटर के अलावा आपको वक्फ करना है तो वो सही वक्फ कहलाएगा। और सही आखिर यानी सही आखिर वाले कलिमात पर वक्फ के मुदज्जल तरीके हैं, जो है अस्सकून, अल-महक, अर्रौम, अल-इश्माम, अल-हद और अल-इब्दाल। 1 2 3 4 5 तरीके हैं इन कलिमात के ऊपर वक्फ करने के। सबसे पहले है अस्सकून अल-महद, आखिरी हर्फ को खालिस सुकून से पढ़ना। और दूसरा तरीका है अर्रौम,
آخری حرف کو 1/3 حرکت سے پڑھنا، اور تیسرا ہے الاشمام، آخری حرف پر ضمہ کو بغیر آواز کے صرف ہونٹوں کی گولائی سے ادا کرنا، اور چوتھا ہے الحذف، آخری حرف کو گرا کر پڑھنا، پانچواں ہے الابدال، آخری حرف کو بدل کر پڑھنا۔ یہ تو ہم نے اس کی سرسری، ہم نے اس کو ناموں کے ساتھ اور ہلکی سی اس کی تعریف کے ساتھ پڑھا۔ اب ہم اس کو ان ڈیٹیل پڑھتے ہیں۔ سب سے پہلا ہے السکون المحض۔ السکون المحض، آخری حرف کو خالص سکون سے پڑھنا، صحیح اواخر والے کلمات پر خالص سکون کے ساتھ وقف کر کے پڑھنا۔ سکون محض وہ سکون ہوتا ہے جو وقف کی حالت میں حرکت کو گرا دیتا ہے، حرکت کو ریموو کر دیتا ہے اور سکون دے دیتا ہے۔ سکون محض ایسا خالص سکون ہوتا ہے جو روم اور اشمام سے خالی ہوتا ہے، اس لیے اس کو خالص سکون کہتے ہیں۔ اب روم و اشمام سے خالی ہوتا ہے تو روم و اشمام ہوتا کیا ہے وہ تو ہم آگے پڑھیں گے، لیکن آپ یہاں جان لیجئے کہ اس کو بس سکون دے دیا جاتا ہے تو وہ خالص سکون اس کے اوپر ہوتا ہے اور اس کی آخری حرکت کو گرا دیا جاتا ہے۔ سکون محض مندرجہ ذیل حالات میں استعمال ہوتا ہے۔ سب سے پہلی حالت یہ ہے کہ آخری حرف پر وقف کی صورت میں فتحہ، کسرہ یا دمہ کی جگہ سکون پڑھنا، یعنی پہلے وہ اصلاً ان کے پاس یا تو فتحہ تھا یا کسرہ تھا یا ضمہ تھا، لیکن جب ہم اس کو پر وقف کریں گے تو ہم اس حرکت کو ہٹا کے سکون دے دیں گے، کیونکہ ہم کس آخر کو پڑھ رہے ہیں کہ ہم سکون محض پہ، ہم وقف کی کیا صورت پڑھ رہے ہیں کہ سکون محض ہو، یعنی سکون دیا جائے۔ تو الصراط یہ اصلاً کیا تھا؟ تو کے پر فتحہ تھی، لیکن جب ہم اس کے اوپر وقف کرنا چاہیں گے، اگر ہمیں کہا جائے کہ ہم اس کے اوپر وقف کر کے دکھائیں تو ہم کہیں گے الصراط، ہم اس کو تو کے اوپر سکون دے دیں گے۔ نستعین، اب نون کے اوپر ضمہ تھی، اصلاً ضمہ تھی، لیکن ہم اس کو سٹاپ کرتے ہوئے کیا پڑھیں گے؟ نستعین۔ والفجری، را کے اوپر اصلاً کسرہ تھا، لیکن ہم اس کو سکون دے کے وقف کر کے پڑھیں گے والفجر۔ یہ ہے سب سے پہلا طریقہ کہ آخری حرف پر وقف کی صورت میں فتحہ، کسرہ یا دمہ کی جگہ سکون پڑھنا۔ دوسرا طریقہ کیا ہے سکون محض میں کہ آخری حرف پر وقف کی صورت میں اصلی سکون کی جگہ سکون ہی پڑھنا، یعنی وہ پہلے سے ہی سکون تھا۔ پہلی صورت کیا تھی؟ جس میں آپ کو فتحہ، دمہ، کسرہ ملا، لیکن دوسری حالت یہ ہے کہ آپ کو سکون ہی ملا تو آپ کو سکون کے ساتھ بس پڑھ کے فنش کر دینا۔ فَكَبِّرْ will stay، فَكَبِّرْ، اور را کے اوپر آپ نے سکون دے دیا جیسا کہ پہلے تھا، فَكَبِّرْ، فَكَبِّرْ، اور فَحَدِّثْ، اس کے اوپر سکون تھا تو جب آپ نے اس کو سٹاپ کیا تو ویسے ہی آپ نے سکون کے ساتھ ہی پڑھ دیا فَحَدِّثْ۔ اس کی دوسری حالت ہے۔ پہلی حالت کیا تھی؟ جب آپ کے پاس فتحہ، دمہ، کسرہ آیا تو آپ نے اس کو ریموو کر کے آپ نے سکون دیا، کیونکہ یہ سکون محض کا طریقہ تھا۔ پھر آپ کے پاس سکون ہی ہے جب آپ آخری حرف کے پر وقف کریں تو آپ اسی حالت میں اس کو پڑھ دیں گے، یہ اس کا دوسرا طریقہ ہے۔ آپ تیسری طریقے کی طرف جاتے ہیں کہ آخری حرف پر وقف کی صورت میں شدہ کی حرکت کی جگہ سکون پڑھنا، یعنی تشدید تھی تو پھر تشدید کے اوپر متحرکہ تھی تشدید، تو ہم نے اس کو سکون کے ساتھ پڑھ دیا مستقر، سوری پہلے وصل کر کے پڑھتی ہوں، مستقرن، مستقرن، اور جب ہم اس کو سٹاپ کریں گے تو ہم پڑھیں گے مستقر، مستقر، اور آف کورس آپ نے اس کے اوپر نبر بھی دینا ہے کیونکہ یہاں آپ تشدید والے حرف کے پر وقف کریں۔ فَقَلٌ، فَقَل، آپ نے تشدید کے اوپر حرکت تھی
تنوین دم تھی تو ہم نے اس کو سکون دے دیا. فقل اس کو نبر کے ساتھ پڑھا جائے گا کیونکہ جب بھی کسی بھی مشدہ تشدید والے حرف کے اوپر وقت کیا جاتا ہے تو اس کو نبر کے ساتھ پڑھا جاتا ہے، آواز کو اٹھایا جاتا ہے. کس وجہ سے یہ اٹھایا جاتا ہے؟ کیونکہ دونوں لام کو پڑھا جائے، یہاں دونوں را کی جو پروناؤنسیشن ہے وہ واضح کر کے پڑھی جائے. اب چوتھا طریقہ کیا ہے کہ آخری حرف پر وقت کی صورت میں کسرہ یا ضمہ، تنوین کی جگہ سکون پڑھنا. پہلے تشدید کے ساتھ تھا، اب تشدید کے بغیر تنوین آئی اور پھر ہم نے تنوین کو ہٹا کے اس کو سکون کے ساتھ پڑھا. سحرن، سحر، سحرن، یہ وصل کی صورت میں پڑھا. اس کو سکون محض کے ساتھ کیسے پڑھیں گے؟ سحر، سحر، سحر. نفسن، تو ہم نے اس کو سکون محض کے ساتھ کیسے پڑھیں گے؟ نفس، نفس. تو یہ تھی اس کی چاروں صورتیں. سکون محض میں چاروں صورتیں کیا ہیں کہ پہلے آپ کے پاس فتحہ ضمہ کسرہ ہو تو آپ اس کو چینج کر کے سکون کے ساتھ پڑھیں، یا پھر آپ کو سکون ہی ملے تو آپ اس کو سکون کے ساتھ پڑھ دیجئے، اور اگر آپ کو تشدید متحرکہ ملے تو آپ تشدید کے اوپر سکون دیجئے اور اس کو پڑھیے، اور آف کورس نبر کے ساتھ پڑھا جائے گا. اور چوتھی طریقہ یہ ہے کہ آپ کو تنوین دکھے اور آپ تنوین کو ہٹا کے سکون دے دیں، اور یہ ساری چار صورتیں آپ کو سکون محض میں ملتی ہیں. ہم نے اس پہلی کیٹیگری کو کمپلیٹ کر لیا. سبحانک اللہم ربنا و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.